یہ ہر گھر کا مسئلہ ہے، چاہے کوئی دیندار گھرانہ ہے، ریلیجس فیملی ہے یا ریلیجس نہیں ہے، یہ مسئلہ ہر جگہ ہے، پڑھے لکھے ہیں یا ان پڑھ ہیں. آئندہ جنریشنز بہت بڑے فتنے میں ہیں، فتنہ ہر ہاتھ میں ہے، ہر ہتیلی پر ہے، اور وہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے، فیسلٹیز بڑھتی ہی چلی جا رہی ہیں، اور پوری دنیا ان کے سامنے ایکسپوز ہو چکی ہے. یعنی آپ کس کس چیز سے ان کو بچا سکتے ہیں، کس کس چیز سے چھپا سکتے ہیں، کس کس چیز سے روک سکتے ہیں؟ صرف ایک ہی حل ہے، اور وہ روک اندر ہو، اور وہی تقویٰ والی بات ہے کہ جب تک ان کے اندر خود اللہ کا ڈر نہیں آتا، آخرت کی فکر نہیں آتی، اس وقت تک کوئی باہر کی چیز اب ڈھکی چھپی رہ نہیں گئی کہ جس سے آپ کسی بھی طریقے سے ان کو بچائیں گے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ فتنے محدود جگہوں پر ہوتے تھے، اچھی فیملیز جو ہوتی تھی اپنے بچوں کو وہاں تک جانے نہیں دیتے تھے، ان کو پروٹیکٹ کرتے تھے، لیکن اب وہ ایک ایک گھر کے اندر آ چکا ہے. اب آپ کہاں سے بچا سکتے؟ آپ سو رہے ہیں، آپ کو نہیں پتا آپ کے بچے اپنی رضائی کے اندر کیا دیکھ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، کیا سن رہے ہیں، کہ کانوں کے اندر کچھ لگا ہوا ہے، کچھ دیکھ رہے ہیں. اور پہلے تو کہیں کسی خالی جگہ پہ جا کے چھپنے کی ضرورت تھی، تو اب تو گھر کے اندر بھی ہر جگہ چھپنے کی جگہ ہے، کیونکہ جس اسکرین پر وہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں وہ ان کے ہاتھوں کے اندر آ چکی، تو اس کو چھڑانا بہت ہی مشکل کام ہے. اس کے لیے جو پرسنل میرا ایکسپیرینس ہے وہ دو چیزیں، ایک تو یہ کہ ہم اسکولوں سے تو جو اسکول ہیں انہیں میں ہی جائیں گے، اور جو باہر معاشرہ ہے اور جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب وہ کریں گے، اس سے کاٹ تو نہیں سکتے. میں نے سب سے زیادہ جو دعائیں مانگی ہیں، رو رو کے مانگی ہیں، سجدوں میں پڑھ پڑھ کے مانگی ہیں، وہ اسی کے لیے مانگی ہیں کہ اللہ میرے بچوں کو ایمان دے. یہ صرف پچھلے 5 سال میں جتنی چینجز آئی ہیں وہ اس سے پہلے شاید کئی 100 سال میں نہیں آئی تھی، اور اتنا شدید پریشر تھا. اور پھر دوسرا کیا کیا، یعنی اللہ تعالیٰ سے خود بھی مانگا، دوسرا یہ کہ ہر تھوڑے عرصے کے بعد عمرہ، اللہ کے گھر چلو، کیونکہ اللہ کے گھر کا جو جلال ہے، اور اللہ تعالیٰ اگر انسان کو کہیں سب سے زیادہ محسوس ہو سکتے ہیں تو وہ جگہ ہے. یعنی ہمارے ملک میں، ہمارے گھروں میں، ہمارے ماحول میں وہ فیلنگ نہیں آتی جو وہاں جا کر آتی. تو الحمدللہ ان عمروں نے، اللہ کے گھر کی زیارت نے دل کے اندر تھوڑی سی جگہ بنائی اللہ کو پہچاننے کی، کیونکہ جب تک اللہ کو بچے پہچانتے نہیں، اس کی عظمت کو محسوس نہیں کرتے، وہ اللہ سے ڈر نہیں سکتے، اور اللہ کا حیا اور اللہ کا خوف دل میں نہیں آ سکتا، وہ تقویٰ نہیں آتا دل میں. تو اس سے یہ ہے کہ وہ ایسی جگہ ہے جہاں اللہ ماشاءاللہ سب کو جا کر یقین ضرور آتا کہ کوئی ہے ایک جس نے یہ سب کچھ بنایا. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ قرآن کا علم، میں نے جسے کہتے نا کہ سب سے زیادہ تکلیف دہ مرحلہ گزارا کہ جب میں نے اپنے بیٹے کو قرآن پڑھایا. بیٹیوں کو پڑھانا مشکل نہیں تھا کیونکہ کلاسز ہو رہی ہیں، وہ آ کے بیٹھ رہی ہیں، سن رہی ہیں، اچھی دوستیں مل گئی ہیں، اچھا ماحول مل گیا، کوئی مسئلہ نہیں. تھوڑا بہت شروع میں ہوا کہ ان کو اس طرف لانے میں، لیکن جب آ گئے تو پھر ذمہ داری ختم. لیکن بیٹے کے لیے نہ کوئی ماحول تھا اور نہ ہی کوئی ایسی چیز تھی، تو پھر میں نے یہ ٹھان لی کہ کچھ بھی ہو مجھے اس کو پڑھانا ہے. وہ ایج ایسی تھی کہ جس میں کچھ نہ کچھ وہ سننے کے قابل تھا، ورنہ وہ ایج بھی گزر جاتی ہے تو پھر بچے وہ اتنا بھی نہیں سنتے. اور میں نے اپنی ساری مصروفیات کو سیکنڈری کر کے، حالانکہ میں انتہا درجے کی مصروف، گھر کی بھی ذمہ داریاں، باہر کی بھی، لیکن میں نے اس کو اپنی پرائرٹی نمبر 1 سمجھا کہ یہی بات جنہوں نے کی ہے کہ جب وہ مر جائیں گے تو پھر ان کا کیا بنے گا. یعنی ہمارے مرنے کے بعد تو جو ہوگا سو ہوگا، ان کے مرنے کے بعد ان کی قبروں کا کیا حال ہوگا اور ان کی آخرت کا کیا ہوگا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا قو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. ایمان والوں کو خطاب ہے کہ اے ایمان والوں، اپنے بچوں کو آگ سے بچاؤ. تو اگر ساری دنیا کو بچانے کی فکر کر رہے ہیں تو اپنے بچے کو کیسے نہیں بچائیں گے؟ تو پھر میں نے اس کے ٹائم کے مطابق جب اس کا موڈ بنے، لیکن روز کی شرط رکھی تھی کہ ہر روز پڑھیں گے تھوڑا تھوڑا، 2 آیتیں 4 آیتیں، 1 رکوع 2 رکوع 1 ربع، اور اس طرح کر کر کے میں نے پورا قرآن اس کے ساتھ پڑھا کہ مجھ سے نہیں ڈرے، اللہ سے ڈرے. میری خاطر نماز نہیں پڑھے، اللہ کی خاطر پڑھے. میری وجہ سے کچھ مت چھپائے جو دیکھ رہا ہے، اللہ سے ڈر کے چھپائے. تو یہ کسی حد تک فائدہ مند ہوا. یہی ماؤں سے کہوں گی کہ ساری مصروفیات اپنی جگہ ہیں، لیکن بچے آپ کی پرائرٹی نمبر 1 ہونے چاہیے. ان کے لیے کھپ جائیں دعائیں مانگ مانگ کے بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک دفعہ کم از کم قرآن سے ضرور گزر جائیں، کیونکہ جب وہ قرآن سے گزر جائیں گے پھر ایٹ لیسٹ آپ کی ریسپانسبلٹی نہیں رہے گی. اللہ ان کی سب خیر کرے، لیکن اگر خدا نہ خواستہ ان کے اندر کوئی بگاڑ آتا تو آپ کی پکڑ نہیں ہوگی، لیکن اگر آپ نے کوشش نہیں کی، محنت نہیں کی، تو آپ کی بھی ساتھ پکڑ ہے.
صرف آپ کی نمازیں پھر کام نہیں آئیں گی. تو اس لیے ہم میں سے ہر ماں کو سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے. چاہے رونا پڑے, منتیں کرنی پڑے, بھوک کاٹنی پڑے, کچھ کرنا پڑے, لیکن پکڑ کے بیٹھے خود بیٹھے. یہ مولویوں پہ نہ چھوڑیں کہ کوئی اور آ کے لیکچر دے گا تو وہ سن لیں گے, اس کو بتا دیں گے, ابا کو بتا دیا, چچا کو بتا دیا, اس کو ماموں کو بتا دیا, ٹھیک ہے وہ بھی کچھ ہیلپ کرتے ہیں, لیکن سب سے زیادہ آپ کو خود کرنا ہوگا, اور اس کے لیے آپ کو خود پڑھنا ہوگا, اس کے لیے آپ کو خود سیکھنا ہوگا. خود سیکھنا شروع کریں اور اپنے بچے کے ساتھ بیٹھ کر خود. پھر یہ کہ بعض اوقات بچے ہم سے سننا نہیں چاہتے, آپ ان سے کہیں آپ ہمیں پڑھ کے سنائیں. بس اس بات کا اگر یقین ہے ان کو کہ یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے, تو پھر ان کے اندر یہ ڈالنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے. وہ آپ کو بھی پتا ہونا چاہیے اور وہ ان کو بھی پتا ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے.